بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو فیض مشتاق یوٹیوب اکیڈمیز چینل. رسپیکٹڈ ویور, جو ہم نے ٹیسٹ سیریز کنڈکٹ کرنی ہے اس کے اندر جو اسلامیات کی بک آپ لوگوں کو کہا تھا پڑھنے کے لیے وہ یہ بک ہے. کچھ کینڈیڈیٹس کہہ رہے تھے کہ ہمیں دکھا دیں وہ بک کا فرسٹ پیج, تو یہ اس کا نام ہے اسمارٹ اسٹڈی سیریز اور اس کے رائٹر ہیں شبیر حسین چودھری صاحب اور یہ کارواں بک ہاؤس والوں کی پبلشنگ ہے اور ان کے پبلشرز ہیں. اور یہ بک جو ہے وہ ٹیلی گرام گروپ کے اندر آلریڈی شیئر ہو چکی ہے. تو یہ ویڈیو جو بنائی جا رہی ہے اس کے اندر بیسیکلی آپ لوگوں کو ٹیسٹ نمبر جو 7 کنڈکٹ ہونا تھا اس کے متعلق انفارمیشن ہے کہ وہ ٹیسٹ نمبر 7 جو ہے اس کا لنک آپ لوگوں کو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن کے اندر مل جائے گا. آپ لوگوں نے پیپر کو اٹیمپٹ کرنا ہے اور اس کے اندر آپ کے جتنے مارکس آئیں گے آپ نے ان مارکس کو بھی کمنٹ سیکشن میں جا کے کمنٹ کرنا ہے. اور پھر انشاءاللہ آج رات کو ہی انشاءاللہ آپ لوگوں کی جو نیکسٹ جو ٹیسٹ ہوگا, یعنی ٹیسٹ نمبر 8 ہوگا جو 31 اکتوبر کو لیا جائے گا, اس کا ڈیٹیلڈ سلیبس بھی شیئر کر دیا جائے گا اور ساتھ ساتھ اس کے ریسورسز بھی بتا دیے جائیں گے کہ آپ نے کہاں سے تیاری کرنی ہے. تو یہ اس ویڈیو کے اندر آپ لوگوں کے ساتھ وہ لنک شیئر کیا جا رہا ہے. ڈسکرپشن میں جائیں, لنک کو اوپن کریں, اپنا نام لکھیں, اپنا ای میل ایڈریس پٹ کریں اور دین اس کے بعد سٹارٹ کر دیں. جی